میری جان یہ میری ہے نہیں, آپ کی جان آپ کی نہیں, اللہ کی دی ہوئی ہے. جو ظاہری جسم ہے یہ بھی اللہ کا دیا ہوا ہے اور اندر جان وہ بھی اللہ کی دی ہوئی ہے. اپنی جان کو بھی ختم نہیں کر سکتا, خود کسی بھی نہیں کر سکتا, یہ بہت بڑا گناہ ہے, کبیرہ ہے. اگر اس کو حلال سمجھے گا تو کافر ہو جائے گا خود کسی کو. اب اس کو گورنمنٹ نے حلال یہ کر دیا, جائز کر دیا. اینی بڈی کین ڈو سوسائڈ, اس کو کوئی پوچھنے والا نہیں. پہلے سوسائڈ کیا, پکڑ لے گئے, وہ کرتے تھے. اب آدمی کو آزادی دے گی, چاہے تو اپنی جان کو کھلا کر سکتا ہے. اسلام میں سخت بڑا گناہ, گناہ کبیرہ. ایک شخص جو ہے وہ کر لیا, زخموں سے چور ہو گیا تھا, اس نے خودکشی کر لی, برداشت نہیں کیا زخموں کو. اس کے بعد جو ہے اللہ نے جان میں بھیجی, ہماری بھیجی تکلیف پر. جن میں گیا تھا وہ فطری بات ہے, کچھ زخم ہوا ہے, اس کو برداشت کر کے جو ہے چلا گیا, تو ہم اس کو جنت میں نہیں دیں گے, اس کو چلے جاتے جہنم میں چلے جاتے. من تردا من الجبلی فقتل نفسہ, جس نے پہاڑ پر سے گر کر اپنے آپ کو ہلاک کر دیا. تو کل جو ہے کان فی جہنم یتردا خالدا مخلدا فیہا ابدا, ہمیشہ ہمیشہ اس کو وہی سزا دی جائے گی. معلوم ہے پہاڑ پر سے کرنا, پہاڑ پر تو اب نہیں ہے, وہ جاتے ہیں بلڈنگ اب چار منزل ہے, پانچ منزل اوپر سے گر کے مر جائے. یہ کب تک؟ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے, جب تک حساب کتاب نہ ہو. حساب کتاب پھر دیکھا جائے گا. من تحسا سمن فقتل نفسہ کان فی یدہ سمن یتحسا فی جہنم خالدا مخلدا فی ابدا, جو کسی زہر پی کے مر گیا اس کے ہاتھ میں زہر کا پہلا ہوگا اور وہ زہر جہنم میں جس کو بھیج دیا جائے گا, اب ہمیشہ پیتا رہے گا زہر. موت آئے گی لیکن مرے گا نہیں, موت آئے گی لیکن مرے گا نہیں, بس ایسے ہی پیتا رہے گا. من جس نے قتل بحدیدۃ, کوئی تیز ہتھیار کے ذریعے سے اپنے آپ کو, چاقو وغیرہ سے, چھری وغیرہ سے اپنے آپ کو قتل کر دیا. کان حدیدتہ فی یدہ یتبجو ببطنہ فی جہنم خالدا مخلدا ابدیا ابدا, ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. بس کو تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے, جو لفظ یہاں آ رہا ہے تو شاعری نے لکھا ہے کہ حساب کتاب ہونے تک اس کو رکھا جائے گا, اس کا جو اللہ کی مرضی ہے. تو یہ جان ہماری نہیں ہے, اس کو ہم جائے چاہے قتل کر سکتے ہیں, نہیں. جان جو ہے اللہ کی دی ہوئی ہے, بس اللہ جتنے دن رکھا ہے اتنے رکھو. یہ حساب تمہارے لیے جو ہے امتحان کا حوالہ ہے, اتنا ٹائم ملا ہے, اس کو تم غنیمت سمجھو, کچھ تو نیکیاں کرو, آگے کا جا کے اچھا توشہ بھیجو آگے کے لیے.